تزوج صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الامير الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بعد روحي كلمه وانا اوجع قلبك جاي سر شمعي مسحرك بنعرف مرزي السلف عزيز بين بك المتعرف آگے ایک طرح جھوٹ جھوٹ کر آقا مادا مدی مدینے کے تاجدہ دو عالم کے مالک کے ساتھ جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دو شریف کا زیارہ پیش کریں پڑھیے بابا ذکر اللہ صلی اللہ علیہ سید محمد بائی وسلم صلاۃ اللہ سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آؤ دو شہید کوثر کا بھی دریا دیکھو آؤ دو
جاتے
وما عليك إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.